Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam Hasan aur Imam Hussain alaihi wassalam ke muqam ki baat karte hain. Huzur Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki zuban mubarak se. Aur rawi bhi is riwayat ke Hazrat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu hain. Ghar ke rawi ghar ki baat bazuban Mustafa sallallahu alaihi wasallam. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایوہ الناس اے لوگوں الا اخبرکم بخیر الناس جدا و جدتا کیا میں تمہیں ان ہستیوں کے بارے میں خبر نہ دوں جو اپنے نانا نانی کے اعتبار سے سب لوگوں سے بہتر ہیں الا اخبرکم بخیر الناس عما و عمتا کیا میں تمہیں ان کے بارے میں نہ بتاؤں جو اپنے چاچا اور پھوپی کے لحاظ سے سب لوگوں سے بہتر ہیں الا اخبرکم بخیر الناس خالا وخالۃ کیا میں وہ تمہیں ان لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو اپنے ماموں اور خالہ کے اعتبار سے سب لوگوں سے بہتر ہیں الا اخبرکم بخیر الناس ابا واما کیا میں تمہیں ان کے بارے میں نہ بتاؤں جو اپنے ماں باپ کے لحاظ سے سب لوگوں سے بہتر ہیں اس کے بعد فرمایا ہم الحسن والحسین علیہم السلام وہ حسن اور حسین ہیں جدہما رسول اللہ ان کے نانا رسول اللہ ہیں اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی نانی جان خدیجۃ الکبریٰ ہیں وجدتہما خدیجۃ بنت خویلد وامہما فاطمۃ بنت رسول اللہ اور ان کی ماں فاطمہ ہے اللہ کے رسول کی بیٹی وابوہما علی ابن ابی طالب اور ان کے والد علی ہیں وَعَمُّهُمَا جَعْفَرْ ابْنِ عَبِي طَالِبْ اور ان کے چاچا جعفر ہیں وَعَمَّتُهُمَا اُمُّ حَانِ بِنْتِ عَبِي طَالِبْ اور ان کی پھپی امِ حَانِ ہیں وَخَالُهُمَا الْقَاسِمْ اور ان کے مامو قاسم ہیں جو اللہ کے رسول کے بیٹے ہیں وَخَالَتُهُمَا زَيْنَبُ وَرُقَيَّتُ وَأُمُّ كُلْثُوم اور ان کی خالائیں زینب رقیہ اور ام کلثوم ہیں بنات رسول اللہ اللہ کے رسول کی بیٹیاں جَدُّهُمَا فِي الْجَنَّةِ اللہ اکبر اللہ اکبر جدهما في الجنة وأبوهما في الجنة وأمهما في الجنة عمهما في الجنة وعمتهما في الجنة وخالتهما في الجنة وهما في الجنة اور ان کے سارے جو رشتوں کا میں نے ذکر کیا ہے یہ سب جنت میں ہوں گے اور وہ خود بھی جنت میں ہوں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اس روایت کو امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں روایت کیا ہے حدیث نمبر 2682 اور پھر اس لئے المعجم الاوسط میں بھی لے کر آتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپ ڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں